السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے بھائی نے سوال کیا اور ان کی والدہ کا انتقال ہو چکا ہے، تو اللہ ان کو غریق رحمت فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے، باقی فوت شدہ لوگوں کی نمازوں کا فدیہ کیا ہے؟ تو ہر نماز کے لیے ایک صدقہ فطر جو ہے یہ بطور فدیہ ادا کرنا، یہ علماء نے لکھا ہے کہ امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اسے قبول فرمائے گا اور اس کے حساب میں آسانی پیدا ہوگی، اور ماہ رمضان میں فوت ہونے والوں کے لیے بشارتیں ہیں کہ وہ جنت میں جاتے ہیں، باقی حساب کتاب ان کا کیسا ہوگا یہ اللہ رب العالمین جانتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔